هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن. زباں معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا، یہ مضطرب روح جھوم اٹھی سکون آیا قرار آیا، زباں معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا، عرب کی پیاسی زمین پہ ہر سو صدائیں آتی تھی العطش کی، عرب کی پیاسی زمین پہ ہر سو صدائیں آتی تھی العطش کی، وہ لے کے دامن میں ابر رحمت، وہ لے کے دامن میں ابر رحمت حبیب پروردگار آیا، زباں معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا، یہ مضطرب روح جھوم اٹھی سکون آیا قرار آیا، تو گر پڑے حشر میں نہ گھبرا درود پڑھتا ہوا چلا جا، تو گر پڑے حشر میں نہ گھبرا درود پڑھتا ہوا چلا جا، جو ہر مصیبت میں بن کے عشرت، جو ہر مصیبت میں بن کے عشرت، میرا نبی غم خسار آیا، زباں معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا، یہ مضطرب روح جھوم اٹھی سکون آیا قرار آیا، نبی کا جو شخص ہو گیا ہے تو حق تعالی بھی ہے اسی کا، نبی کا جو شخص ہو گیا ہے تو حق تعالی بھی ہے اسی کا، نہ کچھ بگاڑے گا کوئی اس کا، نہ کچھ بگاڑے گا کوئی اس کا، نہ کچھ بگاڑے گا کوئی اس کا، کہ جس پہ آقا کو پیار آیا، زباں معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا، یہ مضطرب روح جھوم اٹھی سکون آیا قرار آیا، تیرے مراتب کا کیا ٹھکانا تو فرش سے عرش تک گیا ہے، تیرے مراتب کا کیا ٹھکانا تو فرش سے عرش تک گیا ہے، حدود کون و مکہ سے آگے، حدود کون و مکہ سے آگے، تو ہی تو ایک شب گزار آیا، زباں معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا، یہ مضطرب روح جھوم اٹھی سکون آیا قرار آیا، زباں معطر ہے دل منور طبیعتوں میں نکھار آیا۔